آپ کیسی آرام سے سونے والی، آپ کیسی آرام سے سونے والی، ہر سوچے اب خاک پہ کرتی گزارا بابا مولا قبول کرو جی صاحب آ رہے بابا آپ جی آزاد سانی سانی دیکھے تم سکینان پکارا بابا سانی کیا جرم تھا سکینا کی، جرم بتایا جائے سکینا نے کیا مانگا بابا کا سینا تو مانگا تھا نا، بابا کا سینا مانگا تھا سکینا مجھے دے دے Good.